मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारी तालिबात, आज हम सबक 7 पढ़ने जा रहे हैं, किताब अरबी का मुअल्लिम। और आज 27 तारीख़ है, यहाँ लिख लेते हैं इधर 27 25। ठीक, आज के सबक में हम मुरक्कब इज़ाफ़ी, इस टॉपिक को हमने पढ़ना है। मुरक्कब इज़ाफ़ी, जैसा कि आप इसके नाम से देख रहे हैं कि ये एक मुरक्कब है। मुरक्कब से मुराद यानी कम से कम 2 अस्मा इसके अंदर होंगे और दोनों इसम ही होंगे, कोई हरफ नहीं होगा इसमें। अगर ये 2 अस्मा से तश्कील पा जाता है तो दोनों इसम होंगे। अब हम इसकी देख लेते हैं, इसके पॉइंट्स जो बताए हैं कि नंबर 1 पे लिखा है, जिस मुरक्कब में दोनों जुज़ इसम हों और पहला दूसरे की तरफ मंसूब हो उसे मुरक्कब इज़ाफ़ी कहते हैं। जिस मुरक्कब में दोनों जुज़ इसम हो, अब दोनों जुज़ तो मुरक्कब तौसीफ़ी में भी थे, दोनों जुज़, दो जो उसके जुज़ थे मौसूफ़ एंड सिफ़त, वो भी इसम ही थे। लेकिन यहाँ पर क्या इसकी इस मुरक्कब इज़ाफ़ी की क्या स्पेशलिटी है जो कि इसे मुरक्कब तौसीफ़ी से अलग करती है। यहाँ पर ये इसकी जो इन्होंने स्टेटमेंट दी है कि पहला यानी पहला लफ्ज़ जो है, पहला इसम जो है वो दूसरे की तरफ मंसूब हो, यानी यहाँ पर कोई मौसूफ़ सिफ़त का नाम नहीं लिया गया, यानी कि दूसरा पहले की सिफ़त बता रहा है या पहला दूसरे के लिए मौसूफ़ है, बल्कि यहाँ इनके नाम भी अलग तरह से बताए जा रहे हैं कि पहला इसम जो है वो दूसरे की तरफ मंसूब हो, यानी पहले इसम को दूसरे से निस्बत दी जा रही है। यानी पहला इसम जो भी कोई चीज़ होगी या कुछ लफ्ज़ होगा वो दूसरे के साथ रिलेट किया जा रहा है, उसके साथ नथी किया जा रहा है कि वो उसके लिए है, उसकी चीज़ है वो, और इससे मुरक्कब इज़ाफ़ी कहते हैं। मसलन मिसाल देखेंगे तो बेहतर समझ आएगी कि किस तरह पहला जुज़ जो है वो दूसरे के साथ निस्बत खा रहा है, मंसूब है। मसलन किताबु ज़ैदिन, ज़ैद की किताब, किताब का ज़िक्र हो रहा है, किताब को मंसूब किया जा रहा है कि किताब की निस्बत जो है वो ज़ैद के साथ है, यानी ये ज़ैद की किताब है। इसी तरह ख़ातमु फ़िज़्ज़तिन, चांदी की अंगूठी, ख़ातमु अंगूठी किस चीज़ की अंगूठी है, फ़िज़्ज़तिन, चांदी की, यानी अंगूठी की निस्बत चांदी की तरफ है, ना कि सोने की तरफ, यानी सोने की अंगूठी नहीं है बल्कि फ़िज़्ज़तिन चांदी की अंगूठी है। इसी तरह माउन नहरी, नहर का पानी, पानी है लेकिन किस चीज़ का, कि कहाँ किसके साथ निस्बत खा रहा है, किससे मंसूब किया जा रहा है, पहला इसम अन्नहरी, नहर के साथ मंसूब किया जा रहा है, ना कि किसी चश्मे के साथ या बारिश का पानी, कुछ इस तरह का लफ्ज़ नहीं है बल्कि नहर का पानी है। माउ, इसको पहले इसम को दूसरे की तरफ मंसूब किया जा रहा है, ये मुराद है इस पहले स्टेटमेंट की। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं कि 2 इसमों में, नंबर 2 पॉइंट है, 2 इसमों में इस किस्म की निस्बत का नाम इज़ाफ़त, अल-इज़ाफ़ा है। यानी इज़ाफ़त या मुरक्कब इज़ाफ़ी से कोई ये ना समझे कि शायद कोई इज़ाफ़ी तौर पे मुरक्कब आ गया जिसका कोई काम नहीं है, या इसका मुरक्कब इज़ाफ़ी बन रहा है इसके नाम के साथ, हमें उर्दू वाला जैसे हम कहते हैं ना कि एक इज़ाफ़ी चीज़ आ गई है, एक्स्ट्रा चीज़ आ गई। नहीं, इज़ाफ़ी का मतलब होता है इज़ाफ़त, और इज़ाफ़त का मतलब होता है निस्बत देना, एक दूसरे के साथ मंसूब करना। तो नंबर 3 पॉइंट में हमें बता रहे हैं कि मुरक्कब इज़ाफ़ी के पहले जुज़ को, यानी पहले जुज़, आपके पास 2 जुज़ है ना, एक पहला जुज़ जिसको निस्बत दी जा रही है, दूसरे के साथ मंसूब किया जा रहा है, उस पहले वाले जुज़ को मुज़ाफ़ कहते हैं, यानी वो मंसूब होता है दूसरे के तरफ, और दूसरे को जिसके साथ मंसूब किया जा रहा है, जिसकी तरफ कोई चीज़ मंसूब की जा रही है, उसको मुज़ाफ़ इलैही कहते हैं। यानी आपके पास किताबु ज़ैदिन अगर 2 मिसालें आपके पास हैं, ख़ातमु फ़िज़्ज़तिन, तो किताबु ये जो पहला इसम है जिसको निस्बत देनी है हमने, इस जिसको मंसूब करना है हमने, ये मुज़ाफ़ कहलाता है। और जो दूसरा इसम है जिसकी तरफ कोई चीज़ मंसूब की जा रही है, जिसकी तरफ किताबु जो है मंसूब मुज़ाफ़ मंसूब किया जा रहा है, ज़ैदिन को मुज़ाफ़ इलैही कहना है। ठीक है, फिर नंबर 4 पॉइंट हमें कह रहे हैं कि मुज़ाफ़ पर, यानी पहले वाले इसम पर आप ध्यान में रखनी है आपने ये 2-3 मिसालें, ठीक है, जो बुक में दी हुई हैं, किताबु ज़ैदिन, ख़ातमु फ़िज़्ज़तिन, माउन नहरी, तो इनको ज़हन में रखें, इन तीनों को सामने रखें, आँखों के सामने, तो फिर इनके ऊपर आप ये जो अल्फाज हम बोल रहे हैं, ये जो स्पेशलिटी टर्मिनोलॉजी हम कह रहे हैं ग्रामर की ज़ुबान में, ये इनके ऊपर चस्पा करते जाएं ताकि समझ आती जाए। मिसाल यही तीनों सामने रखनी है आपने,
مضاف پر نہ تو لام تعریف یعنی الف لام ال داخل ہوتا ہے نہ تنوین. اب یہ مضاف یہی ہے نا، ہمارے پاس ایک کتابو ہے، ایک خاتمو ہے، ایک ماؤ ہے، ان کی بات کر رہے ہیں یہ، ٹھیک ہے، ان کی بات کر رہے ہیں. میں ان کے نیچے ہی لکھ دیتی ہوں کہ یہ مضاف ہے. کتابو مضاف، خاتمو مضاف، ماؤ مضاف، ان کی بات کر رہے ہیں کہ ان کے پاس پہلا اسم جو ہوتا ہے جس کو منصوب کرنا ہے ہم نے، جو منصوب ہونے جا رہا ہے، اس کے پاس مضاف پر نہ تو علام تعریف الف لام یعنی ال داخل ہوتا ہے. دیکھ لو کوئی بھی تینوں میں سے کچھ بھی، الکتابو یا الخاتمو یا الماؤ اس طرح سے نہیں ہے، اور نہ ہی تنوین ہوگی. دیکھ لیں کوئی بھی کتابن نہیں ہے، خاتمن نہیں ہے، ماؤن اس طرح سے تنوین بھی نہیں ہے ان کے اوپر. تو یہ پہلا اسم جو ہے اس کے پاس یہ دو باتیں لازمی اس کو پوری کرنی ہے. یہ دو شرائط جو ہیں، اس کو دو قواعد جو ہیں، اس کو پہلے اسم کو مضاف کو پورے کرنے ہیں. اپنے آپ کو اس طرح سے دکھانا ہے کہ نہ تو یہ الف لام لے اور نہ ہی اس کے پاس تنوین ہو. برخلاف مضاف الیہ کے، یعنی مضاف الیہ کے برخلاف، یعنی مضاف الیہ کو یہ دونوں باتیں پوری نہیں کرنی. اس کو اس کے پاس دیکھو کتاب و زائدین، زائدین کے پاس تنوین بھی ہے. یہ مضاف الیہ جو دوسرا اسم ہے، ٹھیک ہے، اس کو ریڈ کر دیتے ہیں. زیدن یہ مضاف الیہ، دوسرے اسم کو مضاف الیہ کہنا نا. اسی طرح فضتن یہ مضاف الیہ. اسی طرح النہری یہ مضاف الیہ. تو برخلاف اس مضاف الیہ کے، ٹھیک ہے، مضاف الیہ کو یہ دو باتیں کہ اس کے پاس الف لام نہ ہو اور اس کے پاس تنوین نہ ہو، اس کو کوئی اس سے سروکار نہیں ہے. یہ اس کے برخلاف جا سکتا ہے. یعنی زیدن، فضتن، النہری، یہ ان کے پاس تنوین بھی ہے، ان کے پاس الف لام بھی ہے، ٹھیک ہے، یہ دونوں چیزیں ان کے پاس ہو سکتی ہیں. لیکن اس کو ایک شرط پوری کرنی ہے، اس کو ایک قاعدہ ضرور اس کو مد نظر رکھنا ہے، اس کو اپنے لیے پورا کرنا ہے کہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، مجرور ہوتا ہے یعنی زیر والا ہوتا ہے. ابھی تک آپ زیر ہی پڑھ رہے ہیں مجرور ہونے کی حالت کو، کہ اگر اس طرح کا واحد اسم ہے یا کوئی جمع مکسر کا اسم ہے تو وہ زیر کے ساتھ ہی مجرور ہوگا. آگے چل کے آپ دیکھیں گے کہ یہ اگر مثنیٰ اسم ہے یا جمع مذکر سالم کا اسم ہے یا جمع مؤنث سالم کا اسم ہے تو پھر اس کی مجرور حالت کس طرح سے دکھتی ہے. تو ابھی تک آپ کو یہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے، یعنی اس کے پاس حالت جر ہوگی. زائدن دیکھیں دو کسرہ تنوین کے ساتھ مجرور ہے. فضتن دیکھیں کسرہ تنوین کے ساتھ مجرور ہے. النہر دیکھیں ایک سنگل کسرہ کے ساتھ مجرور ہے. تو مضاف الیہ کو بے شک اس کے پاس تنوین ہو، بے شک اس کے پاس الف لام ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے. دونوں چیزیں وہ رکھ سکتا ہے اپنے پاس، کبھی الف لام تو کبھی تنوین. لیکن اس کو ہمیشہ اعرابی حالت اس کی ہمیشہ حالت جر میں ہونی چاہیے مضاف الیہ کی. اور اسی پہ نمبر 4 پوائنٹ پہ واپس آ کے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ مضاف جو ہے بے شک الف لام نہیں لے سکتا، تنوین نہیں لے سکتا، لیکن اس کے پاس تینوں اعرابی حالتیں ہو سکتی ہیں. یہ رفع میں بھی ہو سکتا ہے جیسے کتاب و زیدن، یہ نصب میں بھی ہو سکتا ہے جیسے کتابہ زیدن، یہ جر میں بھی ہو سکتا ہے کسی وجہ سے کتابی زیدن. لیکن زائد والا جو لفظ ہے مضاف الیہ جو ہے اس کو صرف ایک شرط پوری کرنی ہے کہ وہ صرف حالت جر میں ہی ہوگا ہمیشہ. وہ نہیں کہے کہ میں کتاب و زیدن بن جاؤں یا کتاب و زیدن بن جاؤں، نہیں، اس کو ہمیشہ مضاف الیہ کو ہمیشہ مجرور رہنا ہے، حالت جر میں رہنا ہے. اسی طرح نمبر 6 پوائنٹ جو ہے مضاف ہمیشہ مضاف الیہ سے پہلے آتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات ہم نوٹ کر لیتے ہیں کہ پہلا اسم جو ہے ظاہر ہے وہ پہلا ہے تو وہ پہلے ہی آئے گا، مضاف الیہ اس کے بعد آئے گا. مرکب اضافی نمبر 7 بتا رہے ہیں کہ مرکب اضافی میں بھی مرکب توصیفی کی طرح پورا جملہ نہیں ہوتا. ہاں ٹھیک ہے، مرکب اضافی بھی ظاہر ہے مرکب توصیفی کی ہی مرکب ناقص کی اقسام ہے نا یہ دونوں. یعنی جیسے مرکب توصیفی آپ کے پاس ہے پورا جملہ نہیں ہے، آپ کہتے ہیں کہ کتاب جدید یعنی نئی کتاب، یا آپ کہتے ہیں رجل الصالح نیک مرد، تو اس کا ترجمہ پورا نہیں ہوتا نا، پورا جملہ نہیں ہوتا، وہ نہ کوئی چیز نہیں بن سکتا، یعنی مکمل سینٹینس نہیں بن سکتا. تو اسی طرح جو مرکب اضافی بھی ہے اس کا بھی جملہ پورا نہیں ہوتا، اس کا سینٹینس پورا نہیں بنتا. یعنی آپ کہتے ہیں کتاب زیدن زید کی کتاب، پھر آپ کہتے ہیں خاتم و فضتن چاندی کی انگوٹھی، پھر آپ کہتے ہیں ماء النہری نہر کا پانی. اب دیکھیں اس میں جملہ پورا نہیں ہے، یعنی ہے کا مفہوم نہیں آ رہا. شروع میں پچھلے سبق میں جملہ اسمیہ جب شروع کیا تھا آپ نے بتایا تھا نا کہ جملہ اسمیہ کا ترجمہ ہے
یا ہیں کر کے مکمل ترجمہ اس کا ہوتا ہے، پورا جملہ ہوتا ہے وہ. لیکن یہ جو مرکبات ہیں یہ بیچارے ناقص مرکبات ہیں، ان کا ترجمہ، ان کا جملہ پورا نہیں ہوتا، ان کا ترجمہ ہے کر کے نہیں آتا. لیکن ان کو یہ ایک ان کو ایڈوانٹیج حاصل ہے کہ یہ اگر جملے کا جز ہوا کرتا ہے، بلکہ جملے کا جز ہوا کرتا ہے، یعنی مرکب اضافی، مرکب توصیفی اگر جملے کا جز بن جائیں تو پھر یہ ترجمہ، پورا ترجمہ، پورے جملہ بنوا دیتے ہیں یہ جملے کے اندر جا کے، یعنی جملہ اسمیہ میں جا کے مبتدا یا خبر کی جگہ پہ جا کے یہ پورا جملہ بنوا دیتے ہیں. اس لیے کہا ہے کہ جملے کا جز ہوتے ہیں، یعنی یا تو مبتدا بنیں گے یا خبر بنیں گے. مثلاً ماء النہری، اب نہر کا پانی یہ ایک مرکب اضافی تھا اور مرکب ناقص تھا، یعنی صرف یہ اگر سمپل یہ ہوتا ماء النہری تو اس کا ترجمہ تو ایسے ہی تھا نا، نہر کا پانی. لیکن جب اس کے ساتھ ایک اور لفظ مفرد اسم ملایا گیا عذبن، تو اب جا کے یہ جملے کا جز بنا، یعنی پورا جملہ تشکیل پایا ہے. اور ماء النہری یہ مبتدا بن گیا جملے کا جز، یعنی اس جملہ اسمیہ کا جز یہی ہوتے ہیں نا اس کے اجزاء، مبتدا اینڈ خبر یا متعلق خبر. تو یہاں پر یہ ماء النہری جو مرکب اضافی ہے یہ مبتدا بن گیا ہے. اور عذبن ایک نکرہ اسم ہے جو کہ اپنے جملہ اسمیہ کے رولز کے مطابق یہ نکرہ اسم جو ہے یہ خبر بن جائے گی. تو اس لیے ہم اس کا ترجمہ جو ہے وہ اس طرح سے کر رہے ہیں، یعنی پورا جملہ بنا کے کر رہے ہیں. اب ماء النہری کو ایک اور اسم دے کے تو اس کو جملے کے اندر استعمال کروا کے تو اس کا ترجمہ دیا جا رہا ہے کہ نہر کا پانی میٹھا ہے. تو اس جملے میں ماء النہری مبتدا ہے اور عذبن خبر ہے.